बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। एक फ़ैसला अब हुकूमत पाकिस्तान ने किया है, वो फ़ैसला ये है कि अब पंजाब में भी जो है वो ऑपरेशन किया जाएगा कालाधन तंजीमों के ख़िलाफ़, दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, और जो ग्रुप्स यहाँ पे काम कर रहे हैं मुख्तलिफ नामों से कर रहे हैं और कुछ नाम बदल के कर रहे हैं, लेकिन अब यहाँ पे ऑपरेशन होगा। ये फ़ैसला उस वक्त किया गया है जब इंडिया में पठानकोट एयर बेस पे एक अटैक हुआ। उस अटैक के बाद इंडिया ने कुछ मालूमात जो हैं वो पाकिस्तान के साथ शेयर की। उन मालूमात की बिना पे पाकिस्तान ने यहाँ पे एक तंजीम के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया, कुछ लोगों को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करने के बाद आज जो इजलास हुआ प्राइम मिनिस्टर की गिरफ्तारत, उसमें ये फैसला किया गया। उसमें असली क़यादत भी मौजूद थी और वहाँ ये फैसला हुआ कि अब पंजाब में भी ऑपरेशन होगा बाकायदा। ये है एक बहुत बड़ी खबर आज की, और कुछ मालूमात जो हैं वो जलालाबाद से आ रही हैं, मुतज़ाद मालूमात हैं और कुछ मीडिया उसको चला भी रहा है, लेकिन ज़राए ने ये बताया है कि वो एक बाकायदा हमला था जो जलालाबाद में हुआ है पाकिस्तान के कॉन्सुलेट पे, और वहाँ पे गैर मुल्की एजेंसीज़ 2 से 3 बड़ी अहम एजेंसीज़ का हमसाया ममालिक की नाम लिया जा रहा है। उनके ये लोग थे मुबैना तौर पे, और उन्होंने कोशिश की कुछ रिकॉर्ड अपने हाथ में लेने के लिए कि पाकिस्तान के लिंकेजेस जो हैं उनको जोड़ा जाए दीगर जगहों पे, लेकिन वो कुछ इसमें कामयाब नहीं हुए। कुछ मोबाइल फ़ोन्स के बारे में एक स्टोरी चल रही है कि वो वहाँ से गायब किए गए हैं, उनको ले जाया गया है वहाँ से, और एजेंसीज़ का नाम लिया जा रहा है, लेकिन अभी स्टोरी कंफर्म नहीं है क्योंकि पाकिस्तान ने अभी तक बाकायदा इसका नाम नहीं लिया या इस स्टोरी को पब्लिश नहीं किया। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इसको भी ओन नहीं किया, लेकिन फ़िलहाल सोर्सेज से इत्तला आ रही है, ये मेरे पास भी मौजूद थी और कुछ दीगर मीडिया ने भी ज़राए के हवाले से ये खबर हासिल की है। तो मेरे साथ जो मेहमान मैं आपका तारुफ करवा दूं, फिर हम बातचीत का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब हैं, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है, आप मौजूद हैं इस्लामाबाद में। मेरे साथ मियां महमूद रशीद साहब हैं, लाहौर में, PTI से आपका ताल्लुक़ है, बहुत शुक्रिया, आपका अपोजिशन लीडर हैं, पंजाब में किसी तरफ के मोहताज नहीं है। ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं पेशावर में, और वो इस सारे मामले पर अपना तजिया देंगे। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब इस वक्त मेरे साथ ऑडियो लाइन पर मौजूद है, मेरे ख्याल में उन्हीं से बातचीत का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब। कायरा साहब की लाइन ड्रॉप हो गई है, लेकिन सबसे पहले फिर मैं महमूद रशीद साहब आपका, कि तमाम सियासी जमातें इनको कहती रहीं कि जी पंजाब में ऑपरेशन करें, बार बार इनसे तकादा किया गया यहाँ पे ऑपरेशन करें ताकि मामला जो हैं बाकी पाकिस्तान में भी ठीक हों। इवन दूसरे सूबों में रहने वालों ने ये भी कहा कि यहाँ से दहशतगर्दी एक्सपोर्ट हो रही है पंजाब से, कि वो यहाँ पे रहते हैं दहशतगर्द, लेकिन उस पर इम्प्लीमेंट यहाँ की गवर्नमेंट ने उस वक्त नहीं किया, बल्कि वो हीले बहाने आप लोग कहते रहे कि ये करते हैं, लेकिन अब उसके ऊपर इम्प्लीमेंट हो रहा है। आपको क्या लगता है कि देर आए दुरुस्त आए तो सही? सर मेरा ख्याल है जी कि ये अब अल्लाह हाफ़िज़ है हमारे मुल्क का, कि अगर इंडिया के दबाव पे और मोदी के दबाव पे ये होना था तो काश ये आज से 2-4 माह पहले, जब तमाम लोग ये बात कर रहे थे कि खुदा के लिए नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर उसकी ट्रू स्पिरिट के साथ अमल किया जाए और इसको किसी कंट्रोवर्सी में ना डाला जाए, इसको पोलिटिसाइज ना किया जाए, और 2-3 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से बड़े शद्दोमद के साथ इस पर एतराज़ किया गया कि ऑपरेशन वाई एंड ओनली इन कराची, और उनकी तरफ से ये बात भी आई कि क्या बाकी पूरा मुल्क जो है हर तरह की दहशतगर्दी की सरगर्मियों से पाक है, क्या करप्शन से पाक है, तो किसी के कान पे जूं नहीं रेंगी। और खुदा ना खास्ता ये परसेप्शन बड़ी गहरी होती चली गई कि ये किसी टारगेटेड एक शहर को फोकस करके कुछ लोगों को पकड़ा जा रहा है, बाकी पूरे मुल्क को खुला छोड़ दिया गया है। और ये हमारी बदकिस्मती कि ये इतना ज़बरदस्त ऑपरेशन, जिसके बड़े ज़बरदस्त समरात और असरात कराची के ऊपर पड़े, कराची का अमन बहाल हो गया, ये अगर पूरे मुल्क में अक्रॉस द बोर्ड होता तो आज ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ होती और ये किसी कंट्रोवर्सी में ना पड़ता। मैं ये समझता हूँ चलें अब देर आए दुरुस्त वाली बात, जैसे आपने कहा, अब भी संजीदगी के साथ यहाँ ऑपरेशन होना चाहिए। पंजाब के अंदर पिछले 1 साल के दौरान इमरान 86% क्राइम रेट में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान के किसी सूबे में मेरा चैलेंज है, तारक फजल यहाँ बैठे हुए हैं, ये ऑफिशियल जो वेबसाइट है पुलिस की, ये वहां से मैंने फिगर्स दी हैं, और डकैती, कत्ल, स्ट्रीट क्राइम, उस सब में इतना बेपनाह इजाफा, और ये दाइश के लोग जो पकड़े जा रहे हैं, बाकी सारी सरगर्मियां यहां पर हो रही हैं, लेकिन हमारे पंजाब के हुक्मरान जो है ना वो बिल्कुल ये समझते हैं कि हर चीज स्मूथ चल रही है। मैं ये समझता हूं कि ये बहुत देर कर दी हमने यहां ये करते करते। अब भी अगर फैसला हो गया है तो यहां फौरी तौर पर उस फैसले के मुताबिक
نیشنل ایکشن پلان کی ٹرو سپرٹ کے مطابق یہاں پر فوری طور پہ کارروائی ہونی چاہیے. جی برگیز صاحب، یہ جو معاملہ ہے اگر اس کو اس طرح سے کوئی دیکھ رہا ہے یا کہہ رہے ہیں کہ جی کیونکہ اب انڈیا کا ایک پریشر تھا، انڈیا کے ساتھ مذاکرات کرنے، حالات ان کے ساتھ بہتر کرنے ہیں، تو اس وجہ سے یہ پنجاب میں اب شفٹ آ رہا ہے، اور وہ بھی باقاعدہ عسکری قیادت اور ملکی قیادت نے اب جا کے فیصلہ کیا ہے. تو یہ تاثر ٹھیک ہے سر کہ پنجاب میں دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں ان کا گھر بنا ہوا تھا، کیونکہ جہاں لوگ رہتے ہیں وہاں پہ وہ اٹیک نہیں کرتے، وہاں حالات خراب نہیں کرتے، اور یہاں پہ دفاتر بھی ہیں، یہاں پہ کالعدم تنظیمیں بھی ہیں، یہاں پہ دہشت گرد بھی ہیں، لیکن آپریشن کا فیصلہ بر وقت نہیں کیا گیا. نہیں، میرے خیال میں یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں سیکوینشلی ہو رہی ہیں. سب سے پہلے ہمارے جو ٹرائبل ایریا میں آپریشنز تھے ان کو پرائیورٹی دی گئی، اور میرے خیال میں ہم 85% 90% اس میں کامیاب رہے ہیں. پھر اس کو ٹرن انورٹ کیا، خاص کر کراچی میں جو حالات تھے، آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پر کوئی پولیٹیکل کنیکشنز بھی نکل آئے دہشت گردی کے ساتھ. دیٹ واز دی سیکنڈ اسٹیج. اور پھر تھرڈ اسٹیج میں جو ہے پنجاب میں آرگنائزیشنز ہیں اور ان کے خلاف جو ہے ایکشن لینا ضروری تھا، جو ابھی ٹائم آ گیا ہے. اور میرے خیال میں یہ جو داعش کے بارے میں کہہ رہے ہیں، یہ بھی ایکشن جو ہے وہ جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس ہے انہوں نے کیا ہے وین گارڈ کے طور کے اوپر. انڈیا سے یہ شکایت آئی کہ جیش محمد جو ہے اس میں، اور اس سے پہلے وہاں پر افغانستان میں مزار شریف میں کوئی حملہ ہوا تھا، اور شاید اس میں بھی نام جو ہے وہ جیش محمد کا لیا جا رہا ہے. ایسی تنظیمیں ہمارے ملک میں اگر موجود ہو اور ہماری اسٹیٹ کی ایک پالیسی ہو اور اسٹیٹ پالیسی کے خلاف ہو جا کے دوسرے ملکوں میں شیطانیاں کرتی پڑیں اور پھر وہ ملک پاکستان سے کہیں، تو پاکستان تو اس کو ابھی پروفیشنلی ڈیل کر رہا ہے، تو کیوں نہیں وہ ایکشن لے گا. اور میرے خیال میں جب گورنمنٹس کے فنکشنریز ہائیسٹ لیول کے اوپر پرائم منسٹر صاحب اور چیف آف آرمی اسٹاف اور دوسرے ملے ہیں، میرے خیال میں انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ کیوں نہ اگر جیش محمد نے یہ کیا ہے اور انڈیا یہ کہہ رہا ہے اور وہ کوئی ثبوت بھی دے رہا ہے، تو کیوں نہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. کیونکہ ہم نے جلد یا بدیر یہ جتنے بھی تنظیمیں ہیں ان کو یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں کوئی ٹیررزم نہیں ہو سکتی، نہ پاکستان کے اندر نہ باہر. یہ آپریشن ضرب عضب کے شروع میں یہ اعلان کیا گیا کہ یہاں پر پاکستان کی سرزمین کو کسی کے خلاف جو ہے وہ استعمال نہیں کرنے دیا جائے گا. ابھی اس کو اس طرح کہنا ہے کہ انڈیا کے دباؤ سے، انڈیا کون ہوتا ہے جو ہمیں دبا سکتا ہے؟ ہم امریکہ کے دباؤ پہ کوئی کام نہیں کیا، تو انڈیا تو چھوٹی چیز ہے. نہیں سر، برگیز صاحب میں اختلاف سر چھوٹا تھا معذرت کے ساتھ. سر کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے امریکہ کے دباؤ سے کبھی کوئی کام نہیں کیا؟ سر جی نہیں کیا. جی ٹھیک ہے، آپ ایگری کرتے ہیں سر؟ بالکل بھی نہیں. میں بھی نہیں کرتا، لیکن میں اس کا جواب دینا نہیں چاہ رہا، میں پروگرام کو ہوسٹ کر رہا ہوں تو اس لیے. کوئی کسی میں دم خم اتنا نہیں ہے کہ امریکن دباؤ کے سامنے کوئی کھڑا ہو جائے. بریگیڈیئر صاحب مرضی کے مالک ہیں، جو بھی کہیں، پاکستان کی تاریخ بڑی پری ہے. وہاں تو ایک ٹیلی فون کال پہ یہاں پہ جو ہمارا سربراہ ہے وہ لیٹ جاتا ہے. اب یہ کوئی ڈھکی چھپی باتیں ہیں جی. اس سے پہلے کیا ہوتا رہا، اس کے بعد کیا ہوتا رہا، آئندہ کیا ہوگا. میرا خیال ہے ہمیں فیکٹس کو اپنے جھٹلانا چاہیے. ایک منٹ، مجھے ذرا سوال کو تھوڑا سا میں دوسرے اینگل سے آتا ہوں. ایسا نہیں، ایک منٹ میں ذرا سوال لے لیں، سوال آپ میرا لے لیں کہ کیا پٹھان کوٹ پہ اٹیک نہ ہوتا تو آج یہ فیصلہ ہو جاتا کہ پنجاب میں آپریشن شروع ہو رہا ہے کیونکہ اس کا وقت آ گیا ہے آپ کے کہنے کے مطابق؟ میرے خیال میں ان دنوں میں یہ سوچا جا رہا تھا اور یہ بات ہو رہی تھی کہ پنجاب میں اس طرح کے آپریشن نہیں ہوں گے جیسے ہمارے ملٹری آپریشن ہوتے ہیں. یہ چھوٹے پولیس کے آپریشن ہوں گے. اور جتنے بھی یہ لوگ ہیں، ابھی آپ کو ایک بہانہ مل گیا ہے، آپ کو ایک ایکسکیوز مل گیا ہے. یہ جیش محمد کس لیے ہے، یہ کیا کر رہا ہے، یہ کیوں ہے. اور اسی طریقے سے آرمی نے جو پچھلے کور کمانڈر کانفرنس تھا اس میں انہیں کہا تھا کہ نیشنل ایکشن پلان کے اوپر جو ہے وہ عمل نہیں ہو رہا ہے. جو ہماری پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اس نے اس کے اوپر تھوڑی سی پارلیمنٹ میں
آئے شائع بھی کیا، لیکن یہ ٹھیک ہے، حقیقت ہے کہ میں طارق فضل چوہدری صاحب سے، طارق فضل چوہدری صاحب، پنجاب میں اگر کے پی کے طرز کا نہیں ہو رہا، فاٹا کے طرز کا نہیں ہو رہا، یا کراچی کے طرز کا نہیں ہو رہا، ڈیفرنٹ طریقے سے ہو رہا ہے، تو وہ کیا طریقہ ہے؟ گورنمنٹ کیا طریقہ اڈاپٹ کرے گی کہ پنجاب میں آپریشن ہو اور یہ تنظیمیں بھی پکڑی جائیں اور یہاں سے جو شکایت آتی ہے دہشت گردی ایکسپورٹ ہونے کی وہ آئندہ نہ ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں عمران، یہاں پہ مجھے جو کچھ آپ کے سوال سے اور کچھ اس طرح کا تاثر نظر آ رہا ہے پروگرام میں کہ شاید اگر کوئی دہشت گرد پاکستان کے کسی دوسرے صوبے میں دہشت گردی کرتا ہے اور اس کے بعد وہ پنجاب کی حدود میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس کے لیے کوئی عام معافی کا اعلان کر دیا جاتا ہے یا اس سے پوچھ گچھ ہی نہیں ہوتی، اور یہاں پہ تو دہشت گردوں کے خلاف اور جن لوگوں نے اس ملک کا امن تباہ کیا ہے ان کے خلاف کوئی آپریشنز نہیں ہے، یہ تاثر بالکل غلط ہے۔ میں یکسر اسے مسترد کرتا ہوں۔ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ ملک یکساں طور پہ دہشت گردی کا شکار ہے۔ پاکستان کے تمام صوبوں کی ڈائنامکس مختلف ہے، دہشت گردی کی نوعیت مختلف ہے، اور بالکل اسی طرح آپریشن کی نوعیت بھی مختلف ہے۔ کراچی کے اندر نہ صرف دہشت گردی ہے بلکہ وہاں پہ بطہ خوری، ٹارگٹ کلنگ، اور جو وہاں پہ جس طرح کے کاروائیاں ہوتی رہیں، جس طرح روزانہ گنتی ہوتی رہی لاشوں کی کتنی گر رہی ہیں، وہ پوری قوم نے دیکھا۔ وہاں پہ ایک مخصوص ٹارگیٹڈ آپریشن ہے، ہمارے دور حکومت میں شروع ہوا، صوبائی حکومتوں نے اس میں باقی پولیٹیکل پارٹیز نے تعاون کیا، اللہ کا شکر ہے وہاں امن ہے۔ کے پی کے اندر ایک مختلف طرز کا آپریشن ہے، الحمدللہ وہاں پہ فاٹا کے اندر بھی آپریشن ضرب عضب جس طرح شروع ہوا وزیرستان میں، آپ دیکھیں کہ اس کی وجہ سے ملک میں الحمدللہ امن ہے اور وہ بھی کامیابی سے جاری ہے اور اس کے نتائج پورے ملک کو حاصل ہو رہے ہیں۔ اسی طرح بلوچستان کے اندر دہشت گردی کی نوعیت تھوڑی مختلف ہے، وہاں پہ جو آپریشن ہے وہ بھی جاری ہے، وہاں پہ جو ناراض ہمارے بھائی ہیں بلوچ ہیں ان کو بھی منانے کی کوششیں جاری ہیں۔ ہماری اکثریت ہونے کے باوجود ہم نے جو وہاں پہ علاقائی پارٹیاں تھیں ان کو حکومت دی، اور اللہ کا شکر ہے کہ بلوچستان میں بھی حالات بہت بہتر ہیں اور امن کی طرف صوبہ بڑھ رہا ہے۔ اب پنجاب کی طرف آتے ہیں جس کی طرف سب سے زیادہ فوکس ہے۔ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ پنجاب میں بھی آپریشن جاری ہے، بہت سارے لوگ گرفتار ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ مارے گئے ہیں۔ نیشنل الیکشن پلان کی جو بات ہوئی تو میں یہ عرض کروں کہ نیشنل الیکشن پلان کے نکات پہ سب سے زیادہ آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں، سب سے زیادہ اگر عمل ہو رہا ہے، سب سے زیادہ اگر اس کے بعد اس سے نتائج حاصل ہو رہے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے پنجاب ہے۔ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، پنجاب میں آدھی پاکستان کی آبادی یہاں پہ رہائش پذیر ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ آپ دہشت گردوں کو کھلی چھٹی دے دیں اور ان کے خلاف آپریشن نہ ہو؟ بالکل جاری ہے۔ ایک اور بہت اہم بات جو یہاں پہ کی گئی وہ یہ ہے کہ یہ آپریشنز جو جاری ہیں یا نئے جو آپریشنز پاکستان میں ہونے جا رہے ہیں ان کے پیچھے کسی کا پریشر ہے، انڈیا کا نام لیا گیا، امریکہ کی بات ہوئی۔ گزارش یہ ہے کہ ہماری انٹیلیجنس، آپ نے یہ بھی کہا کہ کچھ ملاقات ایک منٹ تبادلہ ہوا، ابھی آج جو خبر آئی ہے نا، جو خبر آئی ہے نا سر، میں خبر پہ تبصرہ آپ سے مانگ بات کر رہا ہوں۔ خبر سر ایک منٹ سر، جو خبر آئی ہے نا وہ خبر یہ آئی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ اب پنجاب میں آپریشن کیا جائے گا۔ آپ کلیم کر رہے ہیں پنجاب میں آلریڈی آپریشن چل رہا ہے، اگر پنجاب میں بھائی آپریشن چل رہا ہے آلریڈی تو پھر اب یہ فیصلہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یعنی یہ ایک سٹیپ آگے آپ بڑھے ہیں، اس کی وجہ ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں سر۔ میں آپ کے اس سوال نہ بھی ہوتا تو میں بالکل وہی بات کرنے لگا تھا کہ آپ اس پریشر کی جو بات ہوئی میں اسی کا جواب دیتا، اور آپ کا سوال بھی تقریباً اس سے ملتا جلتا ہے۔ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز کو اور انٹیلیجنس کے اداروں کو کسی کی انفارمیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے فضل سے ہمارے پاس اپنی انفارمیشن اور ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے الحمدللہ بہت کارآمد طریقے سے معلومات ان کے پاس آتی بھی ہیں اور وہ کارآمد طریقے سے اس کے نتیجے میں آپریشنز بھی کر رہے ہیں۔ اب جو آپ بات کر رہے ہیں، اگر ہمارے پاس کوئی نئی ایسی معلومات آ رہی ہیں کہ سندھ میں آپریشن کے نتیجے میں کوئی دہشت گرد پنجاب میں داخل ہو گئے ہیں، کے پی کے میں مؤثر آپریشن ضرب عضب ہو رہا ہے، وہاں سے کوئی دہشت گرد پنجاب میں داخل ہو رہے ہیں، تو ان کے خلاف آپریشن یقیناً ایک نئی نوعیت کا جاری کرنا پڑے گا۔ وہ ہمارے اپنے اداروں کے انٹیلیجنس انفارمیشنز ہیں، اس میں کوئی ایسا نہیں ہے۔ ایک منٹ سر، میرے سے یہ رہے گا نا اسی پوائنٹ پہ قمرزمان کارا صاحب سے مجھے بات کرنے دیں۔ السلام علیکم کارا صاحب۔ السلام۔ اچھا کارا صاحب، یہ جو تاثر ہے کہ آپ کہتے رہے، باقی پولیٹیکل پارٹیز کہتی رہیں کہ جی پنجاب سے ٹیررزم ایکسپورٹ بھی ہوتا ہے، یہاں پہ دہشت گرد ہیں بھی، یہاں قلعہ تنظیمیں بھی ہیں، ان کے خلاف آپ کارروائی کیجئے، نہیں ہو رہا تھا۔ اب ایک تاثر یہ بن رہا ہے کیونکہ مودی سرکار کے ساتھ ان کے مذاکرات چل رہے ہیں اور اب ایک نیا پریشر ہے، تو آج فیصلہ کیا ہے کہ جی پنجاب میں آپریشن ہوگا۔ سر دیر آئے درست ہے، وہ تو ہم کہہ رہے ہیں، لیکن وہ اس سے ڈینائی کر رہے ہیں کہ ہم کسی کے پریشر میں آ کے نہیں کر رہے، یہ وقت آنا تھا، اس پہ آپریشن ہونا تھا، اب وقت آ گیا اس لیے ہم آپریشن کر رہے ہیں۔
जी हाँ, लोगों ने मरना था, खून बहना था, तबाहियां होनी थी, उसके बाद हमारी आंखें खोलनी थी और वो भी किसी दूसरे मुल्क की एजेंसी ने हमें इत्तला देनी थी कि जनाब ये सबूत है, और फिर हमने एक्शन का। क्या अजीब सी बात है ना, इस गवर्नमेंट को पिछले 7.5 साल हो गए पंजाब में बैठे हुए। जब हमारी गवर्नमेंट थी फेडरेशन में तो हमने कहा कि जी पंजाबी तालिबान यहाँ मौजूद है, तो तालिबान से मुराद कोई खास माइंड सेट है, वो लोग यहाँ मौजूद थे। उस वक्त कहा गया कि ये पंजाब के ऊपर हमला हो गया है और पंजाब के साथ बड़ी ज्यादती है, पंजाब में तो कुछ ऐसा नहीं है। हमने कहा भाई हम आप पे इल्जाम नहीं लगा रहे, पंजाब पाकिस्तान है, हम ये कह रहे हैं कि अंदर है तो उनके खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है, यहाँ पे भी है, इनका इलाज करें। डिनायल मोड में रहे। अनफॉर्चुनेटली जी मुस्लिम लीग के अंदर तो ये माइंडसेट खुद अपने अंदर भरा हुआ है, इनके तो बाकायदा मेंबरान हैं, इनके तो सीधा सीधा वोट बैंक है। ये जो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इनके तो वज़रा एक दूसरे पे इल्जाम लगाते रहे हैं, खुले आम मीडिया पे वो इल्जामात हैं। एक वजीर दूसरे वजीर को कह रहा है कि ये फलां बैन तंजीम को सपोर्ट करता है, ये फलां बैन तंजीम को सपोर्ट करता है, ये इतने अफराद का कातिल है, ये फलां ये कोई छुपी बातें तो नहीं है। और आज एक अजीब बात यह है कि कहा गया कि जी वो बैंड या प्रोस्क्राइब तंजीम, कालादम तंजीम, जिसके बारे में आज कुछ लोग उसके पकड़े गए, जो खबर है, और उनके दफातर को सील कर दिया गया। और भाई अगर तंजीम प्रोस्क्राइब थी, कालादम थी, तो दफातर किसके हैं? दफातर तो हैं। नहीं, दफातर कैसे बन गए, कालादम कैसे हुई? फिर जो आपकी फेडरल गवर्नमेंट ने, जो आपकी एजेंसीज ने, जो आपके प्रोविंशियल इदारों ने जिनको कालादम करार दिया हुआ है, उनकी उन सरगर्मियों की बुनियाद पे, उन अफराद की बुनियाद पे कि इनके जो कारकर्दगी है, जो इनके हरकत है, ये दहशत गर्दी में मुलव्वस है, उनके खिलाफ आपकी स्टेट ने एक्शन लिया और फिर वो दफातर खोल के बैठे हुए हैं, तो ये क्या व्हाट स्पीक्स? ठीक है कायरा साहब, ये नुक्ता है। इसी तरह की और बहुत सारी तंजीमें मौजूद हैं, 72 तंजीमें हैं जो बैंड हैं, प्रोस्क्राइब्ड हैं, उनके दफातर या उनकी प्रेजेंस मौजूद है, वो एक नाम को छोड़कर दूसरे नाम से काम करना शुरू कर देती है। और मैं ये कहता हूँ कि ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट को, ये फेडरल गवर्नमेंट का इशू नहीं है। क्यों आज नहीं करते, क्यों नहीं? कायरा साहब देखें, सवाल ये है ना, एक मिनट कायरा साहब, आप इनके भले की अगर बात कर रहे हैं, पाकिस्तान के बाकी पॉलिटिकल पार्टीज भी कह रही हैं, करते क्यों नहीं? इसकी वजह सर इस पर रोशनी डाल दें थोड़ी सी, मैं ब्रेक ले रहा हूं। सिंपल कहा कि मुस्लिम लीग के अंदर तमाम माइंड सेट रिप्रेजेंटेड है। ये मेरा इल्जाम नहीं है, ये वज़रा का दूसरे वज़रा के ऊपर इल्जाम है, और इनके साथ बाकायदा उन तंजीमों के न सिर्फ वाज़े तौर पे ऐलानात हैं, वाज़े तौर पे उनकी प्रेजेंस है, उनका वोट बैंक इनको सपोर्ट करता है, इनके रैंक्स में उनके अफराद या इनके अपने मेंबर्स हैं जिनकी अटैचमेंट वाज़े है। और चीफ मिनिस्टर पंजाब ने खुद नहीं कहा था कि जनाब जब पंजाब में हमले हुए तो उन्होंने कहा हम पे क्यों हमले करते हो, हम तो आपके साथी हैं, हम तो आपके खिलाफ नहीं है, और हमें और क्या सबूत दे इनको। चले मैं कायरा साहब ब्रेक ले रहा हूं, मेरे साथ ही रहे, क्विक ब्रेक, मैं वापस आ रहा हूं अभी। लेकिन नुक्ता आपका, आप तो ये इस तरह कह रहे हैं कि ये अपने ही खिलाफ इन्होंने ऑपरेशन शुरू कर दिया है, या अगर इनके इतने गहरे लिंक्स हैं तो क्या लिंकेजेस की बुनियाद के ऊपर अगर पंजाब में कलदम तंजीमें पकड़ी जाएंगी तो इनके वो लोग भी पकड़े जाएंगे जिनकी वजह से ऑपरेशन नहीं हो रहा था? या कायरा साहब के मुताबिक और उनके दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के मुताबिक कि पंजाब की जो गवर्नमेंट है मुस्लिम लीग नून की, उनके लोग उनके साथ जुड़े हुए थे तो क्या उनके खिलाफ ऑपरेशन होगा? ब्रेक के बाद हम बात करते हैं, हमारे साथ ही रहे। वेलकम बैक नाज़रीन। ये महमूद रशीद साहब जो कायरा साहब कह रहे हैं उससे तो पिक्चर ये है कि नून लीग के खिलाफ ही ऑपरेशन शुरू होने वाला है एक तरह से, कि इनके अपने लोग, वो कहते हैं जी इन्वॉल्व हैं, शामिल हैं, जुड़े हुए हैं इन्हीं तंजीमों के साथ जिनके खिलाफ आज ऑपरेशन का फैसला हुआ है। देखिए, मैं शायद इस तरह तो नहीं कहूँगा, मैं कहता हूँ कि इस चीज़ को तकवीत मिलती है ऑपरेशन को, जो डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए गए पिछले 1.5 साल से, जब से ये नेशनल एक्शन प्लान का अनाउंस हुआ तो ये धीरे धीरे सुस्त सी कार्रवाइयाँ और सिर्फ कार्रवाइयाँ डाली गई हैं। इसमें वजह क्या आपको क्या समझ आती है? संजीदगी के साथ जो कायरा साहब ने कहा वो भी किसी हद तक ये है कि इनकी एक सिंपैथी, बहरहाल इनका इन तंजीमों का एक वोट बैंक भी है और उनकी एक सिंपैथी भी है जिसका गाहे गाहे इजहार भी होता रहा है माजी के अंदर, और बाअमर मजबूरी अगर कहीं कार्रवाई हुई तो हुई। जिस तरह ये लश्कर जंगवी के पिछले दिनों कुछ लोग मारे गए, उसमें भी ये था कि ये तो शायद नहीं चाह रहे थे लेकिन ये मजबूर हो गए कि ये इस तरह की एक कार्रवाई हुई पंजाब के अंदर। बाकी बड़े पैमाने के ऊपर
چھوٹے چھوٹے لوگ پکڑے گئے. ابھی طارق فضل صاحب کہہ رہے تھے جی پنجاب میں تو شروع دن سے آپریشن ہو رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کراچی میں آپریشن کے دوران 70,000 سے زائد گرفتاریاں ہوئیں اور پورے پنجاب میں جو کراچی سے کم از کم 10 گنا بڑا ہے آبادی کے اعتبار سے، یا 8 گنا بڑا، یا 800 لوگ گرفتار ہوئے، تو اب آپ کمپیریزن کر لیں کہ آپریشن میں کتنی سنجیدہ تھی یہاں پر حکومت یا ایجنسیز. لیکن سر پہلے آپ کو یہ اسٹیبلش کرنا پڑے گا کہ یہاں پہ دہشت گرد زیادہ ہیں. جب آپ یہ اسٹیبلش کریں گے تو تبھی ہوگا نا سر، ایسے تو نہیں ہوگا. یہ تو وہاں اگر زیادہ لوگ تھے پکڑنے والے تو ان کو پکڑ لیا. کہ یہ تو ہر طرف سے رپورٹس آ رہی ہیں نا کہ کاروائیاں کر کے لوگ ادھر اپنی محفوظ پناہ گئے ہیں اور یہاں آ کے چھپ جاتے ہیں. یہاں پر تو یہ متعدد دفعہ یہ بات مختلف ایجنسیز نے بھی رپورٹ کی کہ یہاں ساؤتھ پنجاب کے اندر اور بہت سے ایسے ڈسٹرکٹس کے اندر وہ اپنے آپ کو بڑا سیف فیل کرتے ہیں، کاروائیاں ہوتی ہیں اور یہاں سے انہیں کمک پہنچتی ہے، یہاں سے انہیں گائیڈنس ہوتی ہے ساری پراپر طریقے سے. اس کے شواہد تو موجود ہیں. ایک منٹ، اگر یہاں پابندی تھی طارق فضل چودھری صاحب، اگر یہاں پابندی تھی تو کارا صاحب کا نقطہ بہت ٹھیک ہے، تو پھر دفتر کس کے کھلے ہوئے تھے جن کو آپ نے سیل کیا ہے؟ یعنی وہ ایک ہی چھوٹی سی بات میں سب سمجھ آتی ہے ساری کہانی. میں بہت مختصر عرض کر دیتا ہوں. عمران کارا صاحب کا نقطہ بہت ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے اپنے اس نقطے کے اندر جو دوسرا نقطہ پیش کیا اس میں پہلے نقطے کا جواب بھی انہوں نے فرما دیا. انہوں نے ساتھ ہی یہ کہا کہ تنظیمیں نام بدل بدل کے کاروائیاں کرتی ہیں. جس تنظیم کو آپ بین کر دیتے ہیں اس کے بعد وہ اپنا نام بدلتے ہیں. اب گزارش یہ ہے کہ اگر ایک نئی تنظیم ایک نئے نام کے ساتھ یا وہ تنظیم کو نام بدل کے کوئی اپنا دفتر کھولتی ہے اور جب حکومت کو یہ پتہ لگتا ہے کہ یہ وہی تنظیم ہے جو اس سے پہلے بین ہو چکی ہے، ان کے دفاتر کو سیل کر دیا جاتا ہے. تو یہ جو آج سیل کیا گیا ہے یہ آج ہی انفارمیشن آتا ہے جس میں تنظیمیں نام بدلتی ہیں. جی یہ آج ہی انفارمیشن آپ کے پاس آئی تھی کہ سیل اپ کرنا ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ ایک دیکھیں یہ ایک مسلسل جاری رہنے والا عمل ہے. پاکستان میں چونکہ میں نے جیسے کہا کہ ملک جو ہے یکساں طور پہ دہشت گردی کا شکار ہے. یہ صرف پنجاب کی بات نہیں ہے کہ پنجاب میں تنظیمیں نام بدل بدل کے آ رہی ہیں اور نئے نئے نقاب پہن کے آ رہی ہیں. یہ پورے ملک کا معاملہ ہے. اسے آپ صوبائیت سے یا کسی صوبے سے لنک کر ہی نہیں سکتے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ جب وہ اپنا نام بدل کے کوئی ایک تنظیم نئے نام کے ساتھ دفتر کھول دیتی ہے، پہلے دن تو نہیں آپ سیل کرتے. جب آپ کو یہ انفارمیشن آتی ہے یہ تو وہی تنظیم ہے، اس کے تانے بانے تو پرانی تنظیم کے ساتھ ہیں جو آلریڈی بین ہے، اس کا دفتر سیل کر دیا جاتا ہے اور یہ مسلسل عمل جاری ہے. بہت مختصراً میں یہ عرض کر دوں، انہوں نے 3 دفعہ یہ بات کی کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے وزراء ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے ہیں. تو میں یہ عرض کر دوں کہ یہ واقعہ جو کہ میں سمجھتا ہوں غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. پارٹی کے اندر صرف ایک دفعہ پیش آیا اور وزراء نے ایک دوسرے پہ الزام نہیں لگائے. یہ فیصلہ آباد کے بلدیاتی الیکشن کی بات کر رہے ہیں جو سیاسی مخالفت کی بنیاد پہ وہ پینل مسلم لیگ نون کے ہی پینل ایک دوسرے پہ الزام لگاتے رہے کہ یہ قتل میں ملوث ہے اور فلاں میں ملوث ہے. اس کا لیڈرشپ نے نوٹس بھی لیا، اس کا دہشت گردی سے اور ٹیررزم سے وہ تو تصویریں بھی موجود ہیں. اور تیسری بات اگر یہ لوگ یہاں کام کر رہے ہیں تو چپ کے تو نہیں کر سکتے. سر آپ کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی، آپ کو انفارمیشن ہے سر ہر چیز کی. یہاں پہ پنجاب میں کوئی آدمی کوئی کام کرنے جا رہا ہو اور آپ کو پتہ نہ چلے، یہ پاسبل نہیں ہے سر. اس طرح وہاں پہ آپ کی یہاں پہ باتیں ہیں سر. میں عرض کر رہا ہوں جی کہ میں نے یہ کہا کہ یہ صرف ایک صوبے کی بات نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کے اندر یہ عمل جاری ہے اور ہر جگہ ان کے خلاف یہ کارروائی ہو رہی ہے. جو انٹیلیجنس کے ادارے کارروائی کر رہے ہیں وہ یکساں طور پہ پورے پاکستان میں کر رہے ہیں اور یہ ہو رہی ہے، یہ جاری ہیں. دفاتر بند ہوتے ہیں، کوئی نئی تنظیم نہ آتی ہے یا نام بدلتی ہے، پچھلی تنظیم سے کوئی کنیکشن ثابت ہوتا ہے، اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے. وزیر اعلیٰ کے ایک بیان کی جو انہوں نے بات کی، میں بہت مختصراً اس پہ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے یہ کہا جی کہ انہوں نے کہا ہمارے اوپر کیوں آپ حملے کر رہے ہیں. وہ بیان یہ تھا، سیاق و سباق سے بات کریں برائے مہربانی، کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دہشت گردی کی کاروائیاں اس لیے کر رہے ہیں. یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بیان تھا کہ یہاں پہ اسلام دشمن کوئی حکومت ہے اور یہاں پہ اسلام کی جو ہے وہ پاسداری نہیں ہو رہی. تو انہوں نے کہا پنجاب میں کون سا ایسا نظام ہے جو اسلام دشمن ہے؟ یہاں پہ کون سا ایسا میں سر میں رپورٹ کر رہا تھا، میں وہاں پہ ایز اے رپورٹر موجود تھا. اس بات کو رہنے دیں سر، اس کا مطلب کیا تھا اور کس کانٹیکسٹ میں انہوں نے کہا تھا سر؟ ہم لوگ سن رہے تھے سر، میں بطور رپورٹر وہاں پہ موجود تھا. وہ ہم نے رپورٹ کیا تھا وہاں پہ. اس کو میرے خیال میں جو کارا صاحب کہہ رہے ہیں بات وہ بھی ٹھیک ہے. شاہی سید صاحب پنجاب میں اب آپریشن شاہی صاحب سے 1 منٹ لے دیں ذرا. جی سر، جی آپ بولیے. مجھے ٹائم ملا کے کہ تم بھی لے لے اس کو. میں سر 1 منٹ آپ سے لے لوں گا، صرف ڈاکٹر صاحب کو جواب دے دوں. عرض یہ ہے کہ ہاں یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے، یہ صوبے پنجاب کا مسئلہ نہیں ہے. یہ بات درست ہے. جو بات تنظیمیں اپنا نام بدلتی ہیں وہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو نئی تنظیموں میں چلے جاتے ہیں. تنظیم افراد پہ مشتمل ہوتی ہے، تنظیم اٹ سیلف اپنے طور پہ کوئی آئیڈینٹی نہیں ہوتی. اور وہی لوگ اگر مختلف ناموں سے کام کر رہے ہیں تو آپ ان کے خلاف یا تو ان کو بین نہ کریں، اگر بین کر رہے ہیں تو ان کو پکڑیں، ان کے خلاف ایکشن کریں. جس ایویڈنس کی بنیاد پہ
आपने कोई तंजीम बैन की, उस लोगों को बैन किया, उस एविडेंस की बुनियाद पर उनके खिलाफ एक्शन करें। आप करके रहे, ये तो हीले हैं ना सारे। और जो मैंने फैसलाबाद वाला कहा, वो बाकायदा एक वजीर साहब ने दूसरे वजीर पे और एक वजीर के वालिद साहब ने दूसरे सिटिंग वजीर पे खुले आम बिल्कुल ये इल्जाम लगाए कि इतने अफराद का कातिल है, ये इतने अफराद का कातिल है, ये फलां तंजीम का साथी है। ये हम नहीं कह रहे, ये तो रिकॉर्ड है सारा मीडिया। जी, अब मैं शाहिद सैयद साहब आपकी बारी है, जरा आप जरा एक मिनट सर, मैं जरा चाह रहा हूँ शाहिद सैयद साहब को मौका दें। आप की बुनियाद पर लगाई, शाहिद सैयद साहब बात कर देना, फिर आप जवाब दीजिएगा। सवाल मेरे पास है जरा आपके लिए। शाहिद सैयद साहब, ये अब यानी चले इंडिया का जो इंसिडेंट हुआ पठानकोट का, वो बहाना बन गया, लेकिन डायरेक्शन एक बन गई कि पंजाब में भी अब ऑपरेशन होगा। किस किस्म का ऑपरेशन होगा? आप किस तरह की आपको लगता है डिमांड होनी चाहिए कि इस लेवल पे पंजाब में ऑपरेशन होना चाहिए? वो कह रहे हैं कि जैसे ऑपरेशन बाकी एरियाज में हुए हैं, पंजाब की डायनामिक्स मुख्तलिफ है, यहां ऑपरेशन किसी और तरीके से होगा। इमरान साहब, से पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि बदकिस्मती से मौजूदा हुकूमत इस सारे काम का, कहानी का, दहशतगर्दी का रिस्पॉन्स बनी, ये तो ज़िया-उल-हक का दिया हुआ तोहफा था। इसने कुछ अच्छे इक़दाम भी किए कि ऑपरेशन शुरू हुआ, ज़रब आसिफ शुरू हुआ, कराची ऑपरेशन शुरू हुआ, लेकिन ये भी मैं कहता हूँ कि इस मौजूदा हुकूमत की जो खराबी है या बहुत अच्छाई है कि ये अपने अपोजिशन को या समझाने की कुव्वत नहीं रखता, सलाहियत नहीं है, या मेरे ख्याल में कि हमारे अपोजिशन हम लोग जो है शायद हमारे पास भी ये कुव्वत ना हो कि हम इसकी बात समझ सके, ना हम की कॉरिडोर के ऊपर बात समझे, ना इन ऑपरेशन में जब पंजाब में जब ये खुद कहते हैं कि यहाँ पे दाइश नहीं है, दाइश का निशान नहीं है, बाद में इन्हीं का बंदा बोलता है कि यहाँ से 100 बंदे पकड़े गए, 90 पकड़े गए। अभी इस्लामाबाद में आज अभी ARY पे कोई ग्रेनेड फेंका गया और दाइश वालों ने उसको मान लिया कि ये हमने कर दिया। अब अगर इस्लामाबाद में जो रेड जोन में नज़दीक जो F7 है मेरे ख्याल में, और सेफ एरिया में भी अगर इस तरह से वो लोग मौजूद है, तो इसका मतलब है कि वो जहन है। कल जो क्वेटा, आज जो क्वेटा का जो वाक़या हुआ है जिसमें लोग शहीद हुए हैं, तो जिसका मतलब है कि वो तो दंदनाते फिर भी रहे, वो लोग अपने हरकत भी कर रहे हैं और वो अपने सारी चीज़ों में मुलव्वस है और उनकी एक्टिविटी जारी है। शाहिद सैयद साहब एक सेकंड, मैं एक ब्रेक लूं, ब्रेक से वापस आके आप बात कंटिन्यू कीजिएगा। मैं वापस आके पूछता हूं, ब्रेक ले। वेलकम बैक नाज़रीन। जी शाहिद सैयद साहब, आप बात मुकम्मल कर लें, फिर मैं कारा साहब से और मुझे तारक फजल चौधरी साहब से बात करनी है सर, कि ये अगर पंजाब में ऑपरेशन हो रहा है तो इसकी नौइयत क्या होगी, इस पे डिस्कशन हो रही थी। ना मेरी अपनी समझ चाहे छोटी है, थोड़ी है, ज्यादा है, मैं समझता हूँ कि हम इसको अहमियत नहीं दे रहे, ये हम मुल्क को नुकसान दे रहे और हम तबाही की तरफ जा रहे हैं। ये जो गुड और बेड का चक्कर तालिबान का किसने बनाया, कहाँ बनाया, कल हमने किया कि इस पे टाइम ज़ाया ना किया जाए। बेहतर ये है कि अब सारी पार्टियां यकसू हो जाए। इल्जामात अगर ब्लेम गेम पे जाएंगे तो सबसे मेरी पार्टी की बहुत कुर्बानियां, हम इस पे बहुत क्लियर है कि भाई ये जिहाद नहीं है, फसाद है। ये आज अगर कोई ग्रेनेड फेंकता है तो दाइश मानने को तैयार है। यही काम हकीमुल्लाह मसूद का भी था कि कराची में, पाकिस्तान में जिधर भी कोई वाक़या हो जाए तो वाक़या से 5 सेकंड के अंदर ऊपर के मैंने कर दिया। अब ये कि दाइश वाले ये काम तो नहीं करेंगे कि ARY पे जाके ग्रेनेड फेंकेंगे, लेकिन वो भी मान लिया दाइश वालों ने कि ये हमने फेंक दिया। इसका मतलब है कि हमारे आज जलालाबाद वाला इंसिडेंट जो है उसको भी दाइश ने ओन किया है। जलालाबाद में जो कॉन्सुलेट पे अटैक हुआ वहां भी दाइश ने उसको ओन किया है, लेकिन हमारे पास मुतज़ाद और भी आ रही हैं कि वो कुछ एजेंसीज हैं जिन्होंने वहां वो काम किया है। जी अच्छा, अब मैं वही तो बोल रहा हूँ कि भाई ना दाइश है, ना अलकायदा है, ना कुछ है, ये एक सोच है। जो सोच डिस्टेबलाइज कर रहे हैं हमारे मुल्क को, जो सोच लगा हुआ है आलम इस्लाम को बदनाम करने के लिए, वो सोच को ढूंढना बड़ा मुश्किल काम है। इतना आसान नहीं, उसको तवज्जो देने की जरूरत है। इसको मैं बोलता हूँ खुदारा कि हमें पार्टियों से बालातर होने की जरूरत है। मैं ये नहीं मानता हूँ कि अकेला ये मसला नवाज शरीफ हल कर देगा या पाकिस्तान पीपल पार्टी या ANP अकेला हल करेगा। हम सब ने मिल करके, कल क्या हुआ इस पे बहस बंद करे, आज क्या करना है। अगर हमने इसके मास्टरमाइंडों पे हाथ ना डाले, अगर हमारे साथ बैठे हुए पड़ोस में बैठे हो और इस्लामाबाद जैसी जगह हम बोलते सेफ नहीं है, हम एक स्टेटमेंट देते हैं कि दाइश नहीं है, दूसरे स्टेटमेंट पे आता है कि इसने ये कर दिया। कराची में में आपने देखा कि आज दाइश वाले जो लोग थे उनको अभी फौज के हवाले किया। भाई हमारे जो नेक्टा वाला प्रोग्राम था उसका जो 20 नुकात है उस पर हमारा क्या है। मुझे तो शक हो जाता है इस वजह से कि शायद हमारा इरादा नहीं है। अगर इरादा होता तो जो APC हो गई और APS पेशावर के वाक़या के बाद तो कोई दो बातें सियासतदानों में आपस में नहीं होनी चाहिए थी। ये आज भी तजाद हो रहा है। आज भी नून की बयान एक होगा, ANP का अलग होगा, पीपल पार्टी का अलग होगा, तहरीक इंसाफ का अलग होगा।
جبکہ یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی پارٹی اکیلا اس جنگ سے نہیں نکل سکتا. اس کے لیے ہمیں اپنے عسکری قیادت, سیاسی قیادت اور مذہبی قیادت, ان تینوں کو ایک پیج پہ یک آواز کر کے اس ناسور کو ختم کرنا ہے, اور اس کے لیے قربانیاں دیں گے. ہم بہت بڑی قربانیاں دیں گے, ختم نہیں ہوگا. طارق فضل چوہدری صاحب, آپ وہاں اسلام آباد میں ہیں, داعش جو ہے وہ بار گورنمنٹ کہتی ہے جی ختم ہو گئی, ہے ہی نہیں, ابھی تو بندے پکڑ لیے جی, ہم نے معاملہ ہی ختم کر دیا ہے. اسلام آباد کی سیکیورٹی کو چودھری نثار صاحب بار بار کہتے ہیں جی ہم نے انشور کر دیا ہے, یہاں حالات بہت بہتر ہیں. آج سر پھر میڈیا پہ اٹیک ہوا ہے, یعنی وہ حساس بھی ہے اور وہاں پہ اٹیک بھی ہو گیا ہے. ذرا اس حوالے سے اپنی اسلام آباد کے حوالے سے اپنی پالیسی بتا دیں سر. اور دوسرا کہ جو قائرہ صاحب فرما رہے ہیں کہ آپ کے لنکیجز وہ کہتے ہیں جی جڑتے ہیں ایسی تنظیموں کے ساتھ, تو کیا پنجاب میں بھی جب آپریشن ہوگا تو یہ لنکس کی بنیاد کے اوپر آپ بندے اٹھائیں گے جیسے پیپلز پارٹی کے وہاں اٹھائے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں قائرہ صاحب کی بات کا جواب دوں. دیکھیں عمران, پنجاب کے اندر ایسے کئی آپریشنز اور کامیاب آپریشنز ہوئے ہیں جن کے نتیجے میں انٹیلیجنس فورسز کے جو آپریشنز تھے, پولیس وغیرہ بھی اس میں شامل رہی ہیں, لا انفورسنگ ایجنسیز اس میں شامل رہی ہیں, وہ بڑے مفید اور بڑے کارآمد آپریشن ہوئے ہیں. اور وہ تمام, میں سمجھتا ہوں کہ جماعتیں جن دہشت گردوں کا تعلق مختلف جماعتوں سے تھا, ان سب کے خلاف ہوئے ہیں, بلا تفریق ہوئے ہیں. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, وہ پولیٹیکل پارٹیز کو, اور جنہیں پتہ ہے, پورا پاکستان جانتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کس طرز کی ایک سیاسی جماعت ہے, اور کس طرح ہماری آئیڈیالوجی کلیئر ہے, کس طرح ہماری جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر ہے, ہمارا بالکل ایک ذہن کلیئر ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے دور میں جب ہم مرکز میں بھی حکومت میں ہیں اور پنجاب میں بھی حکومت میں ہیں, تو یہ صرف ایک پنجاب میں نہیں بلکہ پاکستان بھر میں اللہ کا شکر ہے کہ ایسی کاروائیاں ہو رہی ہیں. سر آپ تو کلیئر ہے نا سر, لیکن آپ کی وجہ سے یہ باقی سارے کنفیوژن میں ہیں. یہ کہتے ہیں جی گورنمنٹ کی وجہ سے ہم کنفیوژن میں ہیں, آپ تو کلیئر ہیں, آپ کہہ رہے ہیں. نہیں, گورنمنٹ کی وجہ سے دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ ایک چیز اپوزیشن کو شاید کچھ میچورٹی آئی ہے, کچھ آنے والے وقت میں مزید میچورٹی آ جائے گی کہ آپ اپنی جو ذاتی سیاسی مخالفت ہوتی ہے, ظاہر ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے. اس میں جو دوسری جماعت ہوتی ہے, اگر پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں کوئی اچھا کام کرے گی, ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہم انتظار تو کر رہے ہیں ویسے کہ وہ کوئی اچھا کام کرے, ہم اپریشیٹ کریں, لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم ضرور کریں گے. اسی طرح باقی اگر اپوزیشن کی جماعتوں کو کسی جگہ کوئی اچھا کام نظر آئے, انہیں ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے. چلیں قائرہ صاحب کو تو چلیں کم سے کم قائرہ صاحب کو, آپ کو یہ لگتا ہے قائرہ صاحب کو آج آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے؟ قائرہ صاحب اور وہ کہہ رہے ہیں جی آج اپریشیٹ کرنے کا دن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل میچورٹی کی بات ہوتی. جی ٹھیک ہے قائرہ صاحب, اپریشیٹ کرنے کا دن ہے آج. آپ تو پتہ نہیں کب موقع دیں گے یا نہیں دیں گے, لیکن اسلام آباد کا تعلق ہے, کوئی سوال آپ نے وہ پوچھا تھا, اگر ٹائم ہے آپ کے پاس تو میں اس کے بارے میں ایک منٹ سر میں آتا ہوں واپس. جی قائرہ صاحب دیکھیے, ایک تو چلیں میں ڈاکٹر صاحب کا مشکور ہوں کہ چلے انہوں نے اتنا مان لیا کہ ہم تھوڑے تھوڑے میچور ہوئے ہیں. اللہ کرے ہم ان جیسے میچور نہ ہوں. جس طرح کی سیاست ہماری ہے, ہمیں وہی مبارک ہو. ہم ضیاء الحق سے لے کے کسی خاص مائنڈ سیٹ کا شکار نہیں ہے, ہم کلیئرٹی کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میری گزارش بڑی سمپل ہے, یہ بلا شبہ پاکستان کا مسئلہ ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. ہم بالکل حکومت پنجاب پہ الزام اس طرح نہیں کر رہے کہ پنجاب کے اندر سارا کچھ ہے. ہم کہہ رہے ہیں پورے پاکستان میں اس کے خلاف آپریشن ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پنجاب میں آپریشن ہونا بہت ضروری ہے. میں کہہ رہا ہوں اچھا آپ نے اگر کوئی سلیکٹیو آپریشن کی ہے, اگر آپ نے کوئی انٹیلیجنس بیس آپریشن کی ہے, بڑا اچھا کیا. لیکن ریزلٹنٹلی یہ ہے کہ آپ ڈینائل موڈ میں بیٹھ کے جب کوئی بڑا حادثہ ہو جاتا ہے, چیزیں پکڑی جاتی ہیں, ممبئی کا حادثہ ہوتا ہے, گھر آپ کے آکے پورا آ جاتا ہے, کہیں اور مسئلہ ہوتا ہے, آپ کے گھر میں پورا آ جاتا ہے, اور پھر آپ ڈینائل موڈ میں بیٹھے ہوئے. ہم صرف یہ کہتے ہیں بھائی, ہم جب آپریشن کر رہے تھے سوات میں اور تو اس وقت مسلم لیگ ہمارے ساتھ نہیں تھی. آپ فرما رہے تھے آپ کے لیڈر کہ جاؤ جا کے مذاکرات کرو, اپنے لوگوں کے اوپر فوج کشی نہ کرو, یہ آپ کا خیال تھا. اور ہم اس وقت آپریشن کر رہے تھے, آج آپ آپریشن کر رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. ساتھ نہیں ہے اے این پی سی, اور ہم بھی آپ کے آگے کھڑے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ بسم اللہ آگے بڑھو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. لیکن جی طارق فضل صاحب, یہ تو یاد ہوگا آپ کو اچھی طرح کہ میاں صاحب نے تو بنا کیا تھا. دیکھیں جو مذاکرات کی بات انہوں نے کی, تو مذاکرات کا فیصلہ بھی آل پارٹیز کانفرنس میں پاکستان کی تمام قومی قیادت کو اعتماد میں لے کے کیا گیا تھا. باقی شاہد سید صاحب کو سوال کرنا چاہ رہے ہیں, میرا خیال ہے انہیں وقت بہت کم ملا ہے. جی شاہد سید صاحب کی بات سن لیتے ہیں. میں اپنے ساتھی طارق صاحب چودھری صاحب سے پوچھتا ہوں کہ جس طریقے سے کراچی میں ڈاکٹر عاصم کو سہولتکار مددگار کی شکل میں پکڑا گیا,
इसी तरह से पंजाब में कितने लोग पकड़े गए जो सहूलतकार और मददगार है, क्योंकि ये ज़रबे अदब जी, चल रहा है जिसमें 60,000 लोग शहीद हुए। ये मैंने पूछा था जी, ये जवाब इन्होंने दिया नहीं, दोबारा ठीक है, और सवाल आपका आगे है। जी जी, तारक फजल चौधरी साहब। पंजाब में नहीं, पूरे पाकिस्तान में बता दें कोई और पकड़ा है तो। हाँ, ये देखें गुजारिश ये है जी कि पूरे पाकिस्तान में मैं जब तक वो इल्जाम साबित ना हो उस वक्त तक मैं ये नहीं कहूंगा कि डॉक्टर आसिम साहब बराह रास्त मुलविस है इसमें, लेकिन डॉक्टर आसिम के पाए कि किसी और शख्स पे इस तरह का इल्जाम नहीं लग सका इस वक्त तक कि उसे इतनी मीडिया में शोहरत हासिल पाए का बंदा सर, वो कह रहे हैं, बता देते हैं, बंदा तो बताएं, वो कह रहे हैं जो उनके ताने बाने जहां जहां जाते हैं वो पूरे पाकिस्तान को पता है। तो ये लोग पकड़े गए हैं, लेकिन डॉक्टर आसिम जैसी मशहूर शख्सियत कोई इस इल्जाम के तहत अभी तक नहीं पकड़ी गई। सर ये तुर्रा इम्तियाज सिर्फ इसी पार्टी के पास है। आपसे सवाल है, कायरा साहब वो ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ तुर्रा इम्तियाज आपके पास सवाल है। करूंगा। देखिए, गुजारिश ये है कि डॉक्टर साहब से पूछ लीजिए, ये अपनी पार्टी की कोर टीम का हिस्सा है, इनको मीडिया ब्रीफ होता है बाकायदा, इनके पास हर चीज की खबर है। मैं ये पूछ रहा हूँ कि पूरे पाकिस्तान में कोई छोटे लेवल का बंदा ही सही को टेरर फाइनेंसिंग में पकड़ा गया हो, हमें बता तो दे ताकि हमें भी इल्म हो जाए। मैं ये अर्ज करूंगा कि इस वक्त हफ्तावार बुनियादों के ऊपर हमारे पास जो मालूमात आ रही हैं नेशनल इलेक्शन प्लान के तहत क्या क्या किस किस नुक्ते के तहत किस किस उसकी जो मुख्तलिफ शिकें हैं उसके तहत कार्रवाइयाँ हो रही हैं, वो सारा डाटा मौजूद है। हम आपको बहुत तफसील से उस पर ब्रीफ कर सकते हैं, आपको बता सकते हैं। सर एक बता दें, वो कह रहे हैं जी ऑनलाइन से बताते हो सर, बजाय इसके कि आप इतनी लंबी ब्रीफिंग इनको दें। फंडिंग होती है दहशतगर्दी की, इसमें कितने लोग पकड़े गए हैं, ये तादाद सैकड़ों से ज्यादा है, हज़ारों में ये तादाद मौजूद है, वो सारा डाटा मौजूद है। वो कह रहे थे बता दें, मैं इस बात साहब को वो नहीं आना, नाम नहीं आएगा, साहब रहने दें मेरे ख्याल में। इस बात की नजर न करें, नहीं ये तो डाटा मौजूद है, आपको वेबसाइट पे मिल सकता है। डाटा फिर आप शेयर कर दीजिएगा। शायद साहब आप मेरे से कुछ पूछ रहे हैं। डॉक्टर आसिम जी की तरह शायद साहब कोई मशहूर शख्सियत इसमें नहीं है और किसी पार्टी के इतने मायानाज लीडर के जो मैं समझता हूँ कि बहुत खास आदमी है, इस वजह से ज्यादा साहब ने मेरे से कुछ पूछना है। ऐसी कोई खास बात नहीं है जो उनके खिलाफ पर्टिकुलरली हो रही हो, और अगर उन्हें टारगेट किया गया होता तो मेरा ये मतलब इल्जाम जानबूझ कर लगाया गया होता तो मैं ये जरूर कहूंगा कि इस वक्त तक बात बहुत आगे जा चुकी होती, लेकिन अभी तक वो सबूत और तफ्तीश के मराइल में। इसका मतलब ये है कि ये चीज खालिस्तान मैरिट और ठीक है। मेरे पास प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का और देखने वालों का भी शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा, दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।